जर्मन 10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। आइए देखते हैं आज का ये खबरनामा। सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने अकबरुद्दीन अवैसी की कई बातों का जवाब देते हुए और इनसे ऐसे सवालात किए कि आप ये हकीकत देखकर जान जाएंगे कि जज्बाती बातों से किसी का पेट भरने वाला नहीं। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। ने मजलिस ऐसा नहीं करना था, मजलिस वैसा नहीं करना था, मजलिस इतने नहीं लड़ना था, मजलिस उतना नहीं लड़ना था, मजलिस के सदर इतना नहीं जाना था, अकबर साहब और जाना था नहीं जाना था। अरे बाबा, तुम अपनी जिंदगी के बारे में बताओ। तुम्हारे घर में कितनी खुशहाली है? तुम्हारे भाई तुम्हारे से मुतमईन है? तुम्हारे घर में तुम्हारे माँ तुमसे राजी है? तुम्हारे बाप की खिदमत कर रहे हैं, अपनी औलाद को अच्छा मुस्तकबिल दे रहे हैं? जिंदगी में पूरी नाकामी देखे ना तो उन लोगों के पास ही है जो हमको मशवरे देते हैं। क्यों बताएंगे साहब कोई भी अपनी जिंदगी के ताल्लुक से आपको? क्यों कोई अपनी पर्सनल लाइफ खोल कर आपके सामने रखेंगे? गयूर मुसलमानों के घरों में क्या चल रहा है, कितनी खुशहाली है, आपको क्यों बताएंगे? माँ राजी है या नहीं, बाप की खिदमत कर रहे हैं या नहीं, बहन भाई का कैसा रिश्ता है, अपनी अपनी बीवियों की देखभाल कर रहे हैं या नहीं, औलाद की परवरिश कर रहे हैं या नहीं, ये सब पर्सनल मैटर्स क्यों बताएंगे आपको कोई? कॉन्स्टिट्यूशन के तहत ऐसा कोई रूल भी नहीं है कि वोटर्स पॉलिटिकल पार्टीज को अपनी पर्सनल लाइफ के खुलासे सबमिट करना लाजिम है, या फिर शरीयत से या कॉन्स्टिट्यूशन के तहत ऐसा कौन सा रूल है कि सिर्फ वही इंसान पॉलिटिकल पार्टी के ताल्लुक से बात कर सकता है जो जिंदगी में कामयाब है? हजारों करोड़ के जमीन जायदाद बना के जिंदगी कामयाब कर लिया तो ही लीडर से सवाल कर सकता है, वरना नहीं। ऐसा कहां का रूल है साहब? माँ बाप की खिदमत, भाई बहन को राजी करना, बीवी बच्चों की देखभाल और उनके मुस्तकबिल को संवारने के बाद ही कोई सवाल कर सकता है, वरना नहीं कर सकता। तो फिर ये इतना सब करके आने के लिए तो जिंदगी गुजर जाएगी। आपकी तकरीर से तो मैसेज यही जा रहा है कि अपनी अपनी जिंदगियों की फिक्र करो, चल रही सियासत पर सवाल मत करो। हुकूमत क्या कर रही है, हुकूमत के अंडर में पॉलिटिकल पार्टीज क्या कर रहे हैं और पॉलिटिकल पार्टीज के अंडर में लीडर्स क्या कर रहे हैं, सवाल मत करो। वो लोग जो कर रहे हैं करने दो, बस तुम लोग अपने घरों की फिक्र करो, क्योंकि तुम लोग कामयाब नहीं हो। हमने तो शरीयत से यही सीखा है कि दीन इस्लाम कौम व मिल्लत की फिक्र करने वाले ना अपने घरों की परवाह करते हैं, ना ये महलों, जमीनात, जायदादों, शोहरत और दौलत को अपनी कामयाबी मानते हैं। अगर अहले बैत अत्थार व सहाबा इकराम महलों, जमीनों, जायदादों, बड़े बड़े बंगलों, शोहरत और दौलत के पीछे रहते या अपने घर वालों को रजामंद करने में रहते, खुद के मुस्तकबिल, अपने भाई बहन, अपनी औलाद के मुस्तकबिल के बारे में सोचते होते तो हक की सरबुलंदी के लिए ना खुद शहादत देते और ना अपने घर के मासूम शहजादों वो शीर ख्वारों को शहीद होने देते। ना कोई जंग होती, ना कोई गज़वे होते, सब अपने अपने घरों में अपने खानदान के साथ मगन रहते और ना आज उम्मत को दीन इस्लाम मुकम्मल मिलता था। बात तो ऐसी हो गई कि गयूर मुसलमानों, तुम अपने माँ बाप, भाई बहन, बीवी बच्चों के मुस्तकबिल और घरेलू उलझनों में लगे रहो। इधर पॉलिटिकल पार्टी और लीडर्स को बस वोट दे दो और भूल जाओ, सवाल मत करो, क्योंकि तुम जिंदगियों में कामयाब नहीं हो, काबिल नहीं हो। बस कामयाब है तो सिर्फ लीडर्स ही हैं। वाह साहब वाह, आप सियासतदान लोग तो बीवी को जूते मारने वालों का भी वोट लेते हैं, माँ बाप के नाफरमानों को सलाम करते हुए वोट मांगते हैं, बहन भाई एक दूसरे से लड़े हुए हैं तो भी आप लोग उनसे वोट मांगते हैं, बच्चों की जो फिक्र नहीं करते उन लोगों का भी वोट लेते हैं आप लोग, बीवी को छोड़ दिया, तलाक दे दिया तो उससे भी वोट मांगते हैं, बीवी शौहर को छोड़कर खुला ले ली तो उससे भी आप लोग वोट मांगते हैं, शराबी, कबाबी, हरामी सब का वोट लेते हैं आप लोग, अच्छों का भी वोट लेते हैं, बुरों का भी वोट लेते हैं। तो फिर आप अवाम को तुम तुम्हारे घरों में क्या कर रहे हो बताओ कैसे पूछ सकते हैं? तुम कामयाब नहीं हो कैसे कह सकते हैं? यही लोगों ने तो आपको वोट देकर कामयाब किया है, उनको आप कामयाब नहीं है कैसे कह सकते हैं? आप इसी तरह से एक ऐलान कर दीजिए
کہ جب تک گھر کے حالات اماں راضی باوا راضی بیوی بچوں کی رضامندی کا سرٹیفکیٹ جب تک نہیں بتائے کوئی ووٹ نہیں دینا. آپ یہ اعلان کر دیجئے, نیکسٹ الیکشن میں ڈکلیئر کر دیجئے آپ کہ ماں راضی نہیں ہے, باپ کی خدمت نہیں کر رہی, بچوں کی پرورش نہیں کرنے والے, ووٹ نہیں دینا اور نہ ایم آئی ایم کو مشورے دینا, نہ کہیں پر بھی پارٹی کی بات کرنا. کر دیجئے آپ یہ اعلان. مجلس ایسا نہیں کرنا تھا, ویسا نہیں کرنا تھا, اتنے نہیں لڑنا تھا, اتنے نہیں لڑنا تھا, مجلس کے صدر اتنا نہیں جانا تھا, اکبر صاحب اور جانا تھا, نہیں جانا تھا. یہ سب عوام اس لیے بولتی ہے کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز پبلک کے لیے ہوتے ہیں. پبلک کے ووٹ سے پولیٹیکل پارٹی ہے. پبلک کو بلا کر اپنے سامنے بٹھا کر کئی گھنٹے آپ لوگ تقریر کرتے ہیں. اپنا کام دھندا, اپنا گھر دار, اپنے ماں باپ کی خدمت اور بیوی بچوں کو چھوڑ کر کئی دیوانے سردی میں, دھوپ میں, گرمی میں کئی گھنٹے آپ لوگوں کے سامنے جلسے میں بیٹھے ہوئے رہتے ہیں. سب پبلک سے ہی ریلیٹڈ ہے. پبلک کے لیے حکومتوں سے آپ لوگ کو بجٹ آتا ہے. حکومت اور پبلک کے بیچ آپ لوگ ہیں. پولیٹیکل پارٹیز کے ایم ایل ایز, ایم پیز اور لیڈرز جو ہوتے ہیں ان کو پبلک ریپریزنٹیٹیوز کہا جاتا ہے. پبلک کی ووٹنگ سے ہی وہ لوگ کو وہ مقام ملتا ہے. وہ گاڑیاں, وہ بنگلے, وہ زمین, وہ جائیدادیں, وہ ٹھاٹ باٹ پبلک کے ووٹ سے ہی ملتا ہے. تو پھر سوال مشورے ڈیبیٹس پبلک نہیں تو پھر کون کریں گے؟ آپ بول دیجئے جلسوں میں تقریراں سننے نہ کو آؤ, وہی وقت اپنے والدین کی خدمت میں لگاؤ, ذکر اللہ میں رہو, عبادتوں میں رہو, اپنے گھر والوں کے ساتھ رہو, بہنوں بھائیوں کے ساتھ رہو, بیوی بچوں کے ساتھ وقت بتاؤ, سب کو رضامند رکھو, بچوں کا مستقبل سنوارنے میں وہ وقت لگاؤ. تقریراں سننے 3 سے 5 گھنٹے مت بیٹھو. بول دیجئے آپ سونے پہ سہاگا. اے آئی ایم کا معاملہ تو ایسا ہے کہ ملت, امت, مسلمانوں کی جماعت, نعرے تکبیر, اللہ اکبر, یہی چلتا ہے. کربلا کی جنگ, طائف کے واقعات, حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غزوہ جہاد, تقریروں سے یہی چلائے جاتے ہیں. اے آئی ایم کے ایم پی صاحب عظیم الشان شہنشاہ, محافظ امت, رہبر شریعت, نقیب ملت, دور حاضر کے ارطغرل غازی, سارے دین, ملت, امت, مسلمانوں کے القاب سارے دارالسلام سے ہی شروع, آپ لوگ پر ہی ختم. سارا دین اسلام اور امت محمدیہ بس اے آئی ایم کے بینر کے انڈر میں آپ لوگ ہی سمیٹ کے بیٹھے ہیں. تو پھر مسلمان کیوں نہیں بولے گا؟ آپ دین اسلام اور مسلمانوں کا نام لینا چھوڑ دیجئے. دین اسلام اور امت مسلمہ اے آئی ایم سے شروع اور اے آئی ایم پر ہی ختم تو نہیں ہے. جب اے آئی ایم نہیں تھی تب بھی ہندوستان میں دین اسلام تھا اور مسلمان بھی تھے, اب بھی ہے اور انشاءاللہ تا قیامت رہیں گے. اے آئی ایم آج بھی جہاں نہیں ہے وہاں آج بھی دین اسلام ہے اور مسلمان بھی ہیں. کسی پولیٹیکل پارٹی کے ہونے یا نہ ہونے سے دین اسلام یا مسلمانوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو آپ پولیٹیکل پارٹی سے دین اسلام اور مسلمانوں کا نام لینا چھوڑ دیجئے. کوئی مسلمان آپ کو نہ تنقید کرے گا نہ مشورہ دے گا, اچھا کیا ہے برا کیا ہے کوئی کچھ نہیں کہے گا آپ کو. آپ اگر ووٹ لینے کے لیے, اپنی سیاست چلانے کے لیے اگر دین اسلام کی بات کریں گے, اگر مسلمان کہیں گے ہمارے ہاتھ مضبوط کرو, ہم کو مضبوط کرو, ووٹ دو کہہ کر ووٹ مانگیں گے, تو لازم ہے ووٹ دے کر مسلمان تو برابر اپنا حق پوچھیں گے, سوال کریں گے برابر, اور مسلمانوں کو اگر نقصان ہو رہا ہے تو تنقید بھی برابر کریں گے. بے شک ہم تو تنقید برائے تعمیر میں یقین رکھتے ہیں. آپ اگر سیاست کے لیے دین کی بات کریں گے تو دین اسلام کو ماننے والے برابر آپ کی سیاست کے بیچ میں اٹھیں گے. آپ اگر سیاست کے لیے مسلمانوں کی بات کریں گے تو مسلمان برابر آپ کی سیاست کے بیچ میں اٹھیں گے, کیونکہ دین اسلام اور مسلمان کسی پولیٹیکل پارٹی کا پرسنل برانڈ نہیں ہے, کسی خاص سیاسی پارٹی کا کاپی رائٹ نہیں ہے. دین اسلام اور مسلمان, اے آئی ایم آپ کا برانڈ ہے, آپ کا کاپی رائٹ ہے, آپ کی اپنی پولیٹیکل پارٹی ہے. آپ جیسے چاہے سیاست کھیلیے, کوئی کچھ نہیں کہے گا. آپ کی ہار اے آئی ایم کی ہار ہوگی, آپ کی جیت اے آئی ایم کی جیت ہوگی.
لیکن آپ کی سیاست کے کھیل میں دین اسلام اور مسلمانوں کو برانڈ بنانے کی وجہ سے تصور یہی دیا جاتا ہے کہ AIMIM کی غفلت مسلمانوں کی ہار ہے، AIMIM کی دشمنی مسلمانوں کی تباہی ہے۔ تقاریر کے ذریعے سارے ہندوستان میں یہی ماحول بنا کر رکھا گیا ہے۔ آپ پولیٹیکل پارٹی سے دین اسلام اور مسلمانوں کا نام لینا چھوڑ دیجئے۔ کوئی مسلمان آپ کو کچھ نہیں کہے گا، نہ مشورہ دے گا، نہ تنقید کرے گا۔ یا پھر آپ ڈکلیئر کر دیجئے کہ AIMIM ایک فیملی بیسڈ پولیٹیکل پارٹی ہے، تو یقین مانیے نہ صرف مسلمان بلکہ کوئی بھی آپ کو کچھ نہیں کہے گا، نہ مشورہ دے گا، نہ تنقید، نہ اچھا نہ برا۔ آپ جیسے چاہے جہاں چاہے اپنی سیاست چلا سکتے ہیں، نہ پبلک کی نہ مسلمانوں کی۔ آپ کی اپنی فیملی بیسڈ پولیٹیکل پارٹی ہے، ڈکلیئر کر دیجئے، کوئی آپ کے میٹر میں بیچ میں نہیں اٹھیں گے۔ آپ کریے، ایسا کریے، ویسا کریے، اتنے لڑیے، اتنے لڑیے، یہاں جا کے لڑیے، وہاں جا کے لڑیے، جیسا چاہے کریے، جو چاہے کریے، واللہ کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ آپ ہاریے یا جیتیے، سب آپ کا ہوگا۔ برائے مہربانی آپ دین اسلام اور مسلمانوں کا نام لینا چھوڑ کر سیاست کریے۔ ارے بھائی چلو، ہم ہزاروں ووٹ لے رہے ہوں گے، لاکھوں نہیں لے رہے، آپ ایک ووٹ لے سکتے؟ ہم پہ انگلی اٹھانے والے، تمہاری حیثیت نہیں ہے ایک ووٹ لینے کی اور مشورے دے رہے ہم کو۔ آپ 1000 ووٹ لئیے یا لاکھوں کروڑوں ووٹ لئیے، آپ کی اپنی پولیٹیکل پارٹی ہے، آپ کی حیثیت ہے، آپ کریے سیاست، لیکن بغیر دین اسلام اور مسلمانوں کا نام لیے۔ آپ اپنی سیاست اور ووٹ کے لیے مسلمانوں کا نام لیں گے، دین اسلام کو برانڈ بنائیں گے، اور مسلمانوں کو خاموش رہو، اپنے گھروں میں مستقبل کی فکر کرتے بیٹھو، ہمیں کچھ نہیں کہنا، تمہاری حیثیت کیا ہے، یہ سب کہیں گے تو مسلمان شاید خاموش نہیں رہیں گے۔ آپ کو نصیحت بھی کریں گے، آپ کو مشورے بھی دیں گے، آپ کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے وہ بھی برابر کہیں گے، آپ پر تنقید بھی کریں گے، آپ کی دین اسلام اور مسلمانوں کے نام پر سیاست کی مخالفت بھی برابر کریں گے، کیونکہ مسلمانوں کو دین اسلام اور امت مسلمہ کی فکر ہے، اپنے مذہب سے محبت ہے، اپنی شریعت سے عقیدت ہے، مسلمانوں کو ایک دوسرے کی فکر ہے، انسانیت کی فکر ہے، سنت رسول کی فکر ہے، شریعت کی فکر ہے۔ آج بول رہے ہیں مجلس میں ہار گئی، ہوتا ہے بعض وقت، ہوتا ہے، گرتے ہیں شہسوار میدان جنگ میں۔ ارے ہم تو گریں گے، اٹھیں گے، پھر دوڑیں گے، رکنے والے نہیں ہیں، رکنے والے نہیں ہیں۔ اللہ جب تک حیات دی ہے ہم جدوجہد کریں گے، محنت کریں گے، کوشش کریں گے اور کبھی بھی رکیں گے نہیں جب تک کہ ہم کو ہماری منزل نہیں مل جاتی۔ اور انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین ہندوستان کے مسلمانوں کے دلوں کو فتح کرے گی، فتح کرے گی، آگے بڑھتے جائے گی، آگے بڑھتے جائے گی، اس وقت تک بڑھے گی کہ جب تک کہ ہر مسلمان کے دل میں اپنے لیے جگہ نہیں بنا لے۔ ہر مسلمان کے دل میں AIMIM اپنے لیے جگہ بنائے گی۔ صرف مسلمانوں کے دلوں کو ہی فتح کرنا ہے، صرف مسلمانوں کے دلوں میں ہی جگہ بنانا ہے۔ ایک پولیٹیکل پارٹی کے بینر کے انڈر میں دین اسلام اور مسلمانوں کو برانڈ بنانا ہے، تو پھر جے میم جے بھیم کا کیا کریں گے؟ AIMIM کے غیر مسلم کنٹیسٹنٹس اور الیکٹڈ لیڈرز کا کیا کریں گے؟ ڈیسائیڈ کر کے بتائیے صاحب کہ AIMIM مسلمانوں کے دلوں کو فتح کر کے دین اسلام کی جنگ لڑ رہی ہے، یا سیکولر پولیٹیکل پارٹی ہے جو بابا صاحب امبیڈکر کے کانسٹیٹیوشن کے تحت پبلک ووٹنگ سسٹم پر ڈیپینڈ ہے۔ نظام آباد بھینسا عادل آباد میں چھوٹی چھوٹی جماعت، تانڈور کی چھوٹی، ننول کی چھوٹی بولتے تھے، نہیں جا رہے تو نہیں جا رہے، اب جا رہے تو BJP کے ایجنٹ۔ آپ بتائیے، کرے تو بھی بولتے ہیں، نہیں کرے تو بھی بولتے ہیں۔ نہیں جا رہے تو نہیں جا رہے ہیں، جا رہے ہیں تو BJP کے ایجنٹ، کرے تو بھی بولتے، نہیں کرے تو بھی بولتے۔ جی ہو، بولتے برابر، کانسٹیٹیوشن نے یہ بولنے کا حق دیا ہے۔ جا رہے ہیں سارے ہندوستان میں، جائیے، بہت اچھی بات ہے، لڑیے الیکشن، جیتیے اور راج کریے سارے ہندوستان پر، حکومت کریے، لیکن مسلمانوں کا برانڈ بنا کے
आरएसएस को उचका के, हिंदुत्व का नाम लेकर, बीजेपी को टारगेट करके, कांग्रेस को हिट करके, ये फॉर्मूले में मुसलमानों की क्या दुर्गत हो रही है वो भी गौर करिए। जहां से आप जीत नहीं सकते वहां दो दिग्गजों की लड़ाई में घुसकर एक को फायदा पहुंचा देंगे। जहां पर मुसलमान लीडरशिप है वहां मुसलमानों के खिलाफ लड़कर मुसलमानों के ही थोड़े वोट खुद ले लेंगे, तो फिर क्या कहा जाएगा। बहरहाल सियासत आपके घर की लौंडी है, आप खेलिए, लेकिन अल्लाह का वास्ता है आप सबको दीन इस्लाम और मुसलमानों को अपनी पार्टी और अपनी सियासत का ब्रांड मत बनाइए। आपकी हार को दीन इस्लाम, शरीयत और मुसलमानों की हार मत बताइए। आप जहां जहां जाएंगे, जहां तक तकरीरों के जरिए अपनी आवाज को दीन इस्लाम और मुसलमानों का कहकर पहुंचाएंगे, गले पे छुरी भी रखे तो मैं ये नहीं कहूंगा, मैं वो नहीं कहूंगा, 15 मिनट का मामला, मजे में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं, ये सब मुसलमानों के नाम पर करेंगे, तो आपकी सियासी दुश्मनी में वहां मुसलमान बर्बाद कर दिए जाएंगे। यूपी में जाकर करबला की जंग, ताइफ के वाकयात, जिहाद व गज़वात, दीन इस्लाम मुसलमान, दीन इस्लाम मुसलमान, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, ये सब करके 100 सीटों पर लड़कर AIMIM हेलीकॉप्टर से उड़कर हैदराबाद आ गई। अब आपके तकरीरों के जवाब में 5 साल तक वहां के मुसलमानों को जो झेलना पड़ेगा उसकी जिम्मेदारी कौन लेंगे। चलिए देखेंगे वहां के मुसलमानों के लिए कितने बार उड़कर जाते हैं उनकी मदद करने के लिए। आप सबसे फिर एक मर्तबा अदबन गुजारिश है कि अपनी सियासत और वोट्स के लिए दीन इस्लाम और मुसलमानों को ब्रांड मत बनाइए। कॉन्स्टिट्यूशन के तहत वोट ले रहे हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन पर बात कीजिए, कॉन्स्टिट्यूशन के तहत आपकी जिम्मेदारियों पर बात कीजिए और कॉन्स्टिट्यूशन के तहत अवाम के सहूलतों की बात कीजिए। दीन इस्लाम और मुसलमानों को अपनी सियासत का निशाना मत बनाइए। जर्मनटन हॉस्पिटल, ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता और इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मनटन ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले। 7H न्यूज।